آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں انوکھی اور دلچسپ معلومات۔ نمبر 1، قطب شمالی کے آسمان سے سال کے 186 دن تک سورج مکمل طور پر غائب رہتا ہے۔ نمبر 2، آپ سونے کی جتنی زیادہ کوشش کریں گے نیند آنے کے چانسز اتنے ہی کم ہوتے ہیں۔ نمبر 3، کی بورڈ کی آخری لائن میں موجود بٹنوں سے آپ انگلش کا کوئی لفظ نہیں لکھ سکتے۔ نمبر 4، انسانی دماغ 70% وقت پرانی یادوں یا مستقبل کی سنہری یادوں کے خاکے بنانے میں گزارتا ہے۔ نمبر 5، 15 منٹ ہنسنا جسم کے لیے اتنا ہی فائدہ مند ہوتا ہے جتنا کہ 2 گھنٹے سونا۔ نمبر 6، کسی بھی بجٹ کے بعد 85% لوگ ان تیزیوں اور اپنے تیز جملوں کو سوچتے ہیں جو انہوں نے اس بحث میں کہے ہوتے ہیں۔ نمبر 7، A nut for a jar of tuna ایسا جملہ ہے جس میں اسے دائیں سے پڑھ لیں یا بائیں سے ایک ہی بات بن سکتی ہے اگر ہم صرف کچھ سپیس درست کر لیں تو۔ نمبر 8، فلسفی میں ایک لمحے کا مطلب ہوتا ہے 90 سیکنڈز۔ نمبر 9، سردی کی کھانسی میں چاکلیٹ کھانسی کے سیرپ سے 5 گنا زیادہ بہتر اثر دکھاتی ہے، لہٰذا سردی والی کھانسی میں چاکلیٹ کھایا کریں۔ نمبر 10، جتنی مرضی کوشش کر لیں، جو مرضی کر لیں، آپ یہ یاد نہیں کر سکتے کہ آپ کا خواب کہاں سے شروع ہوا تھا۔ نمبر 11، کوئی بھی جذباتی دھچکا 15 یا 20 منٹ سے زیادہ نہیں ہوتا۔ اس کے بعد کا جذباتی وقت آپ کی اوور تھنکنگ یعنی اس کے بارے میں زیادہ سوچنے کی وجہ سے ہوتا ہے، جس سے آپ خود کو بلا وجہ زخم لگاتے ہیں۔ نمبر 12، عام طور پر آپ اپنے آپ کو آئینے میں حقیقت سے زیادہ 5 گنا زیادہ حسین دیکھتے ہیں یا سمجھتے ہیں۔ نمبر 13، سائنس کے مطابق 90% لوگ اس وقت گھبرا جاتے ہیں جب انہیں یہ میسج آتا ہے کہ کچھ پوچھوں آپ سے۔ Can I ask you a question؟ نمبر 14، زمین سے سب سے نزدیک ترین ستارہ سورج ہے، جو کہ زمین سے 93 ملین میل دور واقع ہے۔ نمبر 15، مکھی ایک سیکنڈ میں 32 ٹائمز اپنے پروں کو ہلاتی ہے۔